myself Naseem Unisa Begum, lecturer in economics, JJC काजीपुरा। आज हम सेकेंड यूनिट जो आबादी और इंसानी वसाइल की तरक्की पढ़े, तो उसमें हम आबादियाती तब्दीली के नजरिए को देख चुके हैं। अब हम आज का जो हमारा जो सेकेंड टॉपिक है, इसमें हिंदुस्तान में आबादी में तेजी से इजाफे के वजूहात क्या हैं। तो देखिए, हम जैसे आबादियाती तब्दीली के नजरिए में पहले ही पढ़ चुके हैं कि हिंदुस्तान में ये जो मरहला था, यानी दूसरा मरहला था, तो दूसरे मरहले में शरह पैदाइश जो होती है बहुत ऊंची होती है और शरह अमवात बहुत कम होती है। तो इसकी वजह से हिंदुस्तान में आबादी में तेजी से इजाफा हुआ। तो ये हिंदुस्तान में आबादी में तेजी से जो इजाफे के जो वजूहात है, हम इसको देखेंगे। और ये जो मरहला था हिंदुस्तान में 1951 से 1991 के दौरान पेश आया था। तो देखिए, यहाँ पर हिंदुस्तान की आबादी में तेजी से इजाफे का सबब शरह अमवात पे मुसलसल कमी, यानी शरह अमवात क्या हो रही है, मुसलसल कम हो रही है, और शरह पैदाइश का जू का तू ऊंची सतह पर बरकरार रहना है। तो इसकी वजह से हिंदुस्तान में आबादी का धमाका रूनुमा हुआ। तो हमको इन हालात में हमको शरह अमवात में कमी और शरह पैदाइश में इजाफे के वजूहात का जानना जरूरी है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो यानी हमको ये मरहला, इसमें क्या देखना है, हिंदुस्तान में जो आबादी में इजाफा है, तो इसमें दो वजूहात है। एक तो शरह अमवात में कमी हो रही है, इसके असबाब को देखना है, और दूसरा है शरह पैदाइश में इजाफा हो रहा है। तो इसके वजूहात क्या है, हम इसको देखेंगे। तो सबसे पहले देखिए शरह अमवात में कमी के असबाब। तो हिंदुस्तान में शरह अमवात में कमी के असबाब में सबसे पहले हमको यहाँ पर जो फर्स्ट पॉइंट है, खाहत का खात्मा। जैसे देखिए, आजादी से पहले यानी ब्रिटिश हुकूमत के दौर में हिंदुस्तान में खाहत का बार बार रोनुमा होना ऊंची शरह अमवात का हामिल था, यानी शरह पैदाइश क्या थी, बहुत ऊंची थी, क्योंकि वहां यानी खाहत बार बार रोनुमा हो रहा था। तो आजादी के बाद से शरह अमवात में कमी की गई, यानी आजादी के बाद से देखिए शरह अमवात में कमी हुई। इसकी वजह क्या है, यानी आजादी के बाद खाहत साली पर यानी उसको हालात में बेहतरी पैदा हुई और खुश्क साली को दूर करते हुए खाहत का खात्मा किया गया। तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट में क्या बोल रहे हैं हमको, यहाँ पर ब्रिटिश के हुकूमत के दौर में खाहत बार बार रोनुमा होती थी। तो उसके बाद में आजादी के बाद हालात में बेहतरी पैदा हुई और खुश्क साली को दूर करते हुए खाहत पर काबू पा लिया गया, जिसकी वजह से शरह अमवात कम हो गई है। ठीक है, अब देखिए हम सेकेंड पॉइंट, वबाई बीमारियों पर कंट्रोल। जैसे 1921 से पहले देखिए हिंदुस्तान में यानी बार बार जो है तो वबाई जैसे चेचक, मलेरिया वगैरह कई वबाई और मुतादिद बीमारियां रूनुमा होती थी, यानी अक्सर फैलते थे। तो जिसकी वजह से क्या है, यानी कई लोग इस बीमारियों से मुतासिर होते थे। तो वबाई बीमारियों पर कंट्रोल। तो आजादी से पहले मलेरिया, चेचक, हैजा वगैरह कई वबाई और मुतादिद बीमारियां फैलते थे। आजादी के बाद से चेचक का मुल्क से मुकम्मल तौर पर सफाया कर दिया गया और मलेरिया और हैजा वगैरह पर भी बड़ी हद तक काबू पा लिया गया है, और दिख के असर को भी कुछ हद तक जो है तो कम किया गया है। तो ये है सेकेंड पॉइंट, जिसमें यानी कई वबाई बीमारियों, चेचक, मलेरिया, हैजा वगैरह मुतादिद बीमारियों पर काबू कर दिए गए हैं। काबू पाकर जो है तो शरह अमवात में कमी हो गई है। उसके बाद देखिए दीगर अनासिर में साफ पीने के पानी की सरबराही, यानी पहले लोगों को 1921 से पहले के मरहले में लोगों को साफ पीने का पानी भी दस्तयाब नहीं होता था, यानी कई लोग जो है तो उससे मुतासिर होते थे। तो इसमें यानी लोगों को साफ पीने के पानी की सरबराही की गई, और तिब्बी और हिफ्जानी सेहत की सहूलतों में इजाफा किया गया, हिफाजती इक़दाम किए गए हैं, तालीम की तौसीह तरक्की होती है, और उसके साथ साथ कई हुकूमत की तरफ से कई ऐसे इक़दाम किए जाते हैं, और गरीबी को दूर करने के प्रोग्राम भी इख्तियार किया जाते हैं। तो और लोगों की मियारी जिंदगी को बेहतर बनाया जाता है। तो ये तमाम की वजह से हिंदुस्तान में शरह अमवात कम हो गई। ये तमाम असबाब है जिसकी वजह से हिंदुस्तान में शरह अमवात जो है तो बहुत ज्यादा कम हो गई है। ओके,
تو یہ تمام عوامل ہیں جو شرح اموات میں کمی کے لیے ذمہ دار ہے. قحط کا خاتمہ، وبائی بیماریوں پر کنٹرول اور دیگر عناصر. ٹھیک ہے، تو اب ہم دیکھتے ہیں یہاں پر یہ تھے شرح اموات میں کمی کے اسباب. اب ہم دیکھتے ہیں شرح پیدائش میں اضافے کے وجوہات کیا ہیں، یعنی کون سے ایسے وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ہندوستان میں آبادی بہت زیادہ ہے. تو اس کے لیے دیکھیے یعنی دو قسم کے عوامل شرح پیدائش میں اضافے کے لیے ذمہ دار ہے. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں یہاں پر معاشی عوامل. ٹھیک ہے، معاشی عوامل میں زراعت کی اہمیت، شہریانہ اور غریبی ہیں. یہ 3 قسم کے معاشی عوامل جو شرح پیدائش میں اضافے کے لیے ذمہ دار ہے. نیکسٹ ہے سماجی عوامل. سماجی عوامل میں شادی کا عام عالمی رواج، شادی کے وقت کم عمر، مذہبی اور سماجی توہمات، مشترکہ خاندان کا نظام اور تعلیم کا فقدان. ٹھیک ہے، یہ عوامل ہیں جو شرح پیدائش میں اضافے کے لیے ذمہ دار ہے. چلیے اب ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں یہاں پر معاشی عوامل. ٹھیک ہے، تو یعنی 3 قسم کے معاشی عوامل، 3 قسم کے معاشی عوامل شرح پیدائش میں اضافے کے لیے ذمہ دار ہے. وہ ہے زراعت کی اہمیت، شہریانہ اور غریبی. تو سب سے پہلے ہم دیکھیں فرسٹ پوائنٹ، زراعت کی اہمیت. یعنی زرعی سماج میں بچے کبھی بھی معاشی بوجھ نہیں سمجھے جاتے. کیوں معاشی بوجھ سمجھے نہیں جاتے ہیں؟ کیونکہ جب دیکھیے زرعی سرگرمیاں نقطۂ عروج پر ہوتی ہے تو اس وقت زیادہ سے زیادہ مزدوروں کی ضرورت پڑتی ہے. تو زراعت کے غلبے والی ہندوستانی معیشت میں بڑے خاندان پائے جاتے ہیں، کیونکہ غریب لوگوں کے پاس ان کے بچوں کے اثاثے کے سوا اور کوئی دوسرا اثاثہ نہیں ہوتا ہے. یعنی وہ بچوں کو ایک معاشی اثاثہ سمجھتے تھے. تو وہ سمجھتے تھے کہ اگر بڑا خاندان ہوگا تو زیادہ لوگ ہوں گے تو زیادہ کمانے والے ہوں گے، کیونکہ زراعت میں زیادہ سے زیادہ مزدوروں کی ضرورت پڑتی تھی. تو اسی لیے زراعت کے غلبے والی ہندوستانی معیشت میں زیادہ سے زیادہ یعنی زراعت کے غلبے والی معیشت میں بڑے خاندان پائے جاتے تھے. ٹھیک ہے، اب ہے شہریانہ. دیکھیے یعنی صنعتوں کی سست رفتار ترقی کی وجہ سے، یعنی ہم تیسرے مرحلے میں دیکھیں تو تیسرے مرحلے میں جیسے آبادیاتی کی تغیر کے نسل میں کئی لوگ دیہی علاقوں سے شہری علاقوں کی جانب راغب ہوتے ہیں، یعنی نقل مکانی کرتے ہیں روزگار کے لیے. تو شہر چونکہ صنعتوں میں قائم ہوتی ہیں تو شہریوں کی سست رفتار ترقی کی وجہ سے، یعنی صنعتیں زیادہ قائم نہیں ہوتی ہیں تو اس کی وجہ سے بھی ہندوستان میں شرح پیدائش بہت زیادہ ہے. تو شہریانی کی سست رفتار ترقی کی وجہ سے ہندوستان میں شہریانے کا عمل آہستہ رہا، یعنی کم لوگ دیہاتوں سے شہری علاقوں کو نقل مکانی کرے. تو یہ جو سماجی قوتوں کو جو شرح پیدائش کو کم کرتی ہے وہ متحرک کرنے میں ناکام رہی. یعنی زیادہ سے زیادہ صنعتیں قائم نہ ہونے کی وجہ سے بھی ہندوستان میں اونچی شرح پیدائش کا ایک سبب ہے. آئیے اب دیکھتے ہیں غریبی. تو ہندوستان جیسے ترقی پذیر ملک میں اونچی شرح پیدائش کا ایک اہم سبب غریبی ہے، کیونکہ غریب لوگوں کے پاس ان کے بچوں کے سوا یعنی ان کا جو اثاثہ ہوتا ہے، غریب لوگوں کے پاس ان کے یعنی بچوں کے سوا اور کوئی دوسرا اثاثہ نہیں ہوتا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ بڑے خاندان ہوں گے تو زیادہ کمانے والے ہوں گے، زیادہ سے زیادہ لوگ ہوں گے تو وہ تمام مل کر کام کریں گے اور زیادہ سے زیادہ آمدنی حاصل ہوں گی. تو یہ تمام عوامل ہیں جو کیا کرتے ہیں یہاں پر شرح پیدائش میں اضافے کے لیے ذمہ دار ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اب ہم دیکھتے ہیں شرح پیدائش میں اضافے کے وجوہات. شرح پیدائش میں اضافے کے وجوہات میں دیکھیے سماجی عوامل. تو سماجی عوامل میں شادی کا عام عالمی رواج ہے، شادی کے وقت کم عمر ہے، مذہبی اور سماجی توہمات ہے، تعلیم کا فقدان ہے اور مشترکہ خاندان کا نظام وغیرہ. یہ چند سماجی عوامل ہے جو ہندوستان میں اونچی شرح پیدائش کے لیے ذمہ دار ہیں. تو سب سے پہلے دیکھیے شادی کا عام عالمی رواج. شادی ایک مذہبی اور سماجی ضرورت سمجھی جاتی ہے. شادی ایک مذہبی اور سماجی ضرورت ہے. تعلیم کی توسیع اور ترقی سے لوگوں کے رویے میں تبدیلی پیدا ہو سکتی ہے اور اکثر لوگ شادی نہ کرنے کا بھی فیصلہ کر سکتے ہیں. لیکن سست رفتاری سے آگے بڑھنے والے سماج میں اس طرح کی توقع نہیں کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ایک سبب ہے جس کی وجہ سے شرح پیدائش جو ہے تو بہت اونچی ہے.
تو یعنی اگر لوگ زیادہ سے زیادہ تعلیم یافتہ ہوں گے تو ان کے رجحان میں، ان کے خیالات میں کیا ہوں گی، تبدیلی پیدا ہو سکتی ہے. تو اس کی وجہ سے شرح پیدائش جو ہو سکتی ہے وہ کم ہو سکتی ہے. مگر یہاں پر اس طرح سے یعنی اس رفتاری سے جو ترقی کر رہی ہے معیشت، اس کی وجہ سے یہاں پر اس طرح کی توقع نہیں کی جا سکتی ہے. نیکسٹ ہے شادی کے وقت کم عمر. شادی کے وقت کم عمر کا ہونا بھی ہندوستان میں اونچی شرح پیدائش کے لیے ذمہ دار ہے. دیکھیے 2001 کی مردم شمار یعنی 2001 میں بتا رہے ہیں کہ شادی کی اقل ترین عمر ہندوستان میں 2001 میں شادی کی اقل ترین عمر مردوں کے لیے 22.6 سال اور عورتوں کے لیے 18.3 سال مقرر کی گئی تھی. تو یہاں پر تعلیم کی توسیع ہوں گی اور ترقی ہونے کی وجہ سے شادی کی اقل ترین عمر میں اضافہ ہو سکتا ہے. تو اس طرح سے مطلب یعنی ترقی پذیر معیشت میں ہم اس طرح کی توقع نہیں کر سکتے ہیں. تو یہ ایک سبب ہے شادی کی اقل ترین عمر میں یعنی کمی ہونے کے یعنی کم ہونے کی وجہ سے بھی ہندوستان میں شرح پیدائش بہت اونچی ہے. نیکسٹ ہے مذہبی اور سماجی توہمات. مذہبی اور سماجی توہمات کی وجہ سے اکثر لوگ بلا لحاظ اپنے معاشی موقف سے بھی زیادہ بچوں کی پیدائش کو ترجیح دیتے ہیں. یعنی اپنے بچوں کی پرورش کرنے کے قابل بھی نہیں ہوتے ہیں. یعنی ان کے پاس اتنا آمدنی، اتنا ذریعہ نہیں ہوتا ہے کہ وہ بچوں کی پرورش کر سکے. لیکن غریبی کی وجہ سے بھی یعنی غریبی بھی ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے ہندوستان میں شرح پیدائش بہت زیادہ ہے. تو یہ ایک سبب ہے مذہبی اور سماجی توہمات کی وجہ سے بھی ہندوستان میں شرح پیدائش بہت زیادہ ہے. نیکسٹ ہے مشترکہ خاندان کا نظام. دیکھیے مشترکہ خاندان کا نظام جوان جوڑوں کو یعنی زیادہ سے زیادہ بچے رکھنے پر آمادہ کرتا ہے، کیونکہ مذہبی سماجی توہمات کی وجہ سے گو کہ وہ اپنے بچوں کے یعنی مشترکہ خاندان کا نظام مطلب جو تمام خاندان کے تمام افراد جو مل جل کر رہتے ہیں. تو مشترکہ خاندان کا جو بھی نظام ہے وہ کیا کرتا ہے یعنی مذہبی اور سماجی توہمات کی وجہ سے بھی لوگ زیادہ اور سے زیادہ بچوں کی پیدائش کو ترجیح دیتے ہیں، گو کہ وہ اپنی بچوں کی پرورش کے قابل بھی نہ ہو. کیونکہ یہ بچوں کا جو معاشی بوجھ ہے وہ خاندان کے کمانے والے افراد اٹھاتے ہیں. تو ان کے اس طرح سے جو ہے تو یعنی کوئی فکر نہیں ہوتی ہے بچوں کا پرورش کے معاشی تعلق سے ان کو کوئی بھی مطلب مسئلہ پیدا نہیں ہوتا ہے. تو اسی لیے وہ لوگ کیا دیتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ بچوں کی پیدائش کو ترجیح دیتے ہیں. تو تاہم اب دیکھیے مشترکہ خاندان کا نظام بکھر رہا ہے اور لوگ انفرادی طور پر زندگی گزارنا شروع کر رہے ہیں. تو یہ ایک مشترکہ خاندان کا نظام کی وجہ سے بھی شرح پیدائش کیا ہے بہت زیادہ ہے. نیکسٹ ہے تعلیم کا فقدان. دیکھیے تعلیم کی کمی کی وجہ سے بھی ہندوستان میں شرح پیدائش بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے، ہندوستان میں تعلیم کی کمی کی وجہ سے بھی شرح پیدائش بہت زیادہ ہے. تو ہندوستان میں سال 2011 کی مردم شماری کے اعتبار سے دیکھیں تو ہندوستان میں 74% یعنی 74% آبادی خواندہ تھی. 74% آبادی خواندہ تھی یعنی تعلیم یافتہ تھی. تو جس میں سے عورتوں کی شرح خواندگی کا فیصد یعنی عورتوں کی تعلیم یافتہ ہونے کا فیصد جو ہے 65.5% تھا، 65.5% تھا. اور مردوں کی شرح خواندگی کا فیصد 82.1%. ٹھیک ہے، 82.1% تھا. تو یہاں پر یعنی اس طرح سے مطلب لوگوں کے مطلب کیا ہو رہے ہیں کہ تعلیم کی کمی، اگر لوگ کیا ہے یعنی لڑکیوں کی تعلیم میں جو ہے تو اضافہ کریں گے تو اس کی وجہ سے بھی یعنی لوگ اس میں مطلب سوچنے میں، ان کے رویے میں اور خاندان کے سائز کے تعلق سے ان میں کیا ہو سکتی ہے تبدیلی آ سکتی ہے. اور نامعقول خیر یعنی جو ان پڑھ اور ناخواندہ لوگ ہوتے ہیں معقول اور سائنٹیفک طرز فکر وغیرہ کو نہیں اپناتے ہیں. تو یہ تمام اسباب ہے جس کی وجہ سے ہندوستان میں شرح پیدائش بہت اونچی ہے. ٹھیک ہے، تو دیکھیں یہاں پر ہم جو ابھی دیکھے ہیں ہندوستان کی آبادی میں تیزی سے اضافے کے وجوہات کیا ہے یعنی کون سے ایسی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ہندوستان میں شرح پیدائش بہت اونچی ہوئی ہے. تو اس میں دیکھیے میں بریفلی اور ایک بار بتا دے رہی ہوں، یہاں پر شرح آباد میں کمی کے اسباب کو بتانا ہے. تو اس میں کیا ہوتا ہے، آبادی میں تیزی سے اضافے کا جو سبب ہے
تو شرح اموات کیا ہو جاتی ہے یہاں پر کم ہو جاتی ہے اور شرح پیدائش بہت اونچی ہو جاتی ہے. تو شرح اموات میں کبھی کمی کے جو اسباب ہے اس میں قحط کا خاتمہ ہے. یعنی برٹش کے حکومت کے دور میں بتا رہے ہیں کہ بار بار ہندوستان میں قحط رونما ہوتا تھا. تو اس کے بعد یعنی قحط بار بار رونما ہونے کی وجہ سے ہندوستان میں پہلے شرح اموات بہت زیادہ تھی, لیکن آزادی کے بعد سے حالات میں بہتری پیدا ہوئی اور خشک سالی کو دور کرتے ہوئے اس پر مطلب قحط سالی پر قابو پا لیا گیا ہے, جس کی وجہ سے ہندوستان میں شرح اموات کیا ہو گئی, کم ہو گئی. اس کی وجہ سے ہندوستان میں شرح پیدائش میں اضافہ ہوا. ٹھیک ہے. اب وبائی بیماریوں کا کنٹرول, جیسے آزادی سے پہلے چیچک, ملیریا, ہیضہ وغیرہ کئی متعدد اور وبائی بیماریاں اکثر پھیلتے تھے. تو آزادی کے بعد سے چیچک کا ملک سے مکمل طور پر صفایا کر دیا گیا اور ہیضہ اور ملیریا پر بھی بڑی حد تک قابو پا لیا گیا ہے. اور دق کے اثر کو بھی ہندوستان میں کچھ حد تک کم کیا گیا ہے, لیکن ابھی بھی دیکھیں گے تو یہ ہندوستان میں بہت بڑا قاتل ہے. ٹھیک ہے. تو یہ تمام اس کی وجہ سے بھی کیا ہے, یہاں پر شرح اموات میں کمی ہو گئی. دیگر عناصر میں آپ بتا سکتے ہیں, یعنی صاف صفائی کے انتظام, صاف پینے کے پانی کی سربراہی, طبی اور حفظانی سہولتوں میں اضافہ, حفاظتی اقدامات, اوکے, اور غریبی کو دور کرنے کے پروگرام اور لوگوں کے معیاری زندگی میں بہتری وغیرہ. تو یہ تمام عوامل کی وجہ سے شرح اموات میں کمی واقع ہوئی. شرح پیدائش میں اضافے کی وجوہات میں یہاں پر دو وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ہندوستان میں شرح پیدائش بہت زیادہ ہے. وہ ہے معاشی عوامل اور دوسرا ہے سماجی عوامل. معاشی عوامل میں زراعت کی اہمیت, چونکہ دیکھیے زرعی شعبے میں زیادہ سے زیادہ یعنی مزدوروں کی ضرورت پڑتی ہے. تو زراعت میں بڑے خاندان, زرعی معیشت میں بڑے خاندان پائے جاتے ہیں. یعنی لوگ کیا ہے, غریب لوگ بچوں کو ایک بوجھ نہیں سمجھتے. وہ لوگ کیا کرتے ہیں, بچوں کو ایک معاشی اثاثہ سمجھتے ہیں, کیونکہ جب زرعی سرگرمیاں نقطے عروج پر ہوتی ہے تو اس وقت زیادہ سے زیادہ مزدوروں کی ضرورت پڑتی ہے. اسی لیے زراعت کے قلبے والی ہندوستانی معیشت میں بڑے خاندان پائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ بھی ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے ہندوستان میں شرح پیدائش زیادہ ہے. نیکسٹ ہے شہریانہ. تو صنعتوں کی سست رفتار ترقی کی وجہ سے ہندوستان میں شہریانے کا عمل کیا ہے, آہستہ رہا. مطلب شہروں میں صنعتیں بہت کم قائم ہوئی, تو اس کی وجہ سے لوگ زیادہ سے زیادہ شہروں کو نقل مکانی نہیں کرے. تو یہ بھی ایک سبب ہے جس کی وجہ سے کیا ہے, شرح پیدائش زیادہ ہے. یعنی یہ سماجی قوتوں کو بتا رہے ہیں جو شرح پیدائش کو کم کرتی ہے, اس کو یہاں پر متحرک کرنے میں ناکام رہے ہیں. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے غریبی. تو ہندوستان جیسے ترقی پذیر ملک میں اونچی شرح پیدائش کا ایک اہم وجہ جو ہے غریبی. تو غریب افراد کے پاس ان کے بچوں کے علاوہ کوئی دوسرا اثاثہ نہیں ہوتا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ زیادہ بچے ہوں گے تو زیادہ کمانے والے ہوں گے. تو اس کی وجہ سے بھی یہاں پر ہندوستان میں جو ہے تو شرح پیدائش بہت زیادہ ہے. تو یہ معاشی عوامل. سماجی عوامل میں شادی کا عام عالمی رواج, جیسے شادی ایک مذہبی اور سماجی ضرورت ہے. تو تعلیم کی توسیع ہوں گی, ترقی ہوں گی, اس کی وجہ سے لوگ اکثر شادی نہ کرنے کا فیصلہ کر سکتے ہیں. لیکن سست رفتاری سے آگے بڑھنے والے سماج میں اس طرح کی توقع نہیں کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے شادی کے وقت کم عمر. تو شادی کے وقت کم عمر کا ہونا بھی ہندوستان میں شرح پیدائش میں اضافے کا سبب ہے. تو ہندوستان میں 2001 کی مردم شماری کے اعتبار سے شادی کے وقت کم عمر کا ہونا, یعنی سال 2001 میں شادی کی اقل ترین عمر بتا رہے ہیں مردوں کے لیے یہاں پر 22.6 اور عورتوں کے لیے 18.3 سال مقرر کی گئی تھی. تو تعلیم کی توسیع کی وجہ سے لوگوں کا یعنی شادی کی اقل ترین عمر میں اضافے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. مشترکہ خاندان کا نظام. تو مشترکہ خاندان کا مطلب جوائنٹ فیملی سسٹم میں, جس میں کیا ہے تمام خاندان کے افراد تمام جو ہے تو مل جل کر رہتے ہیں. تو یہ لوگ کیا کرتے ہیں, تو زیادہ سے زیادہ یعنی جوان جوڑوں کو زیادہ سے زیادہ بچے رکھنے کے لیے آمادہ کرتے ہیں, گو کہ وہ اپنے بچوں کی پرورش کے قابل بھی نہ ہو, کیونکہ ان کا معاشی جو بوجھ ہوتا ہے ان کے خاندان کے کمانے والے افراد اٹھاتے ہیں. کی توسیع ترقی کی وجہ سے یعنی لوگوں کا شادی کے تعلق سے رویہ بدلے گا. ٹھیک ہے. اور اب دیکھیے یہاں پر نیوکلیر فیملی سسٹم جو ہے تو
जड़ पकड़ा है। नेक्स्ट है तालीम का फुकदान, यानी साल 2011 की मर्दमशुमारी के एतबार से हिंदुस्तान में 74% आबादी खवानदा थी। उसके बाद यानी जिसमें से औरतों की शरह खवानदगी का जो फीसद था 65.5% था और मर्दों की शरह खवानदगी का फीसद 82.1% था। तो तालीम ही यानी लोगों के मतलब रुझान में तब्दीली ला सकती है। तो इस तरह से अनपढ़ और जो नाखवानदा लोग हैं वो माकूल और जिद्दत पसंद ख्यालात को कबूल नहीं करते। तो ये तमाम अवामिल है जिसकी वजह से हिंदुस्तान में शरह पैदाइश जो है वो बहुत ज्यादा है। ठीक है, अब हम देखते हैं यहाँ पर हिंदुस्तान में आबादी के धमाके को कंट्रोल करने के इक़दाम, यानी हिंदुस्तान की आबादी में जो इजाफा हुआ है तो उसको कंट्रोल करने के इक़दाम क्या है। तो यहाँ पर हिंदुस्तान की आबादी को कंट्रोल करने के लिए 3 इक़दाम जरूरी है। वो है देखिए यहाँ पर माशी इक़दाम, समाजी इक़दाम और फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम। तो ये 3 किस्म के इक़दाम जरूरी है। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर माशी इक़दाम क्या है। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट है सनती शोबे की तौसी, यानी सनती यहाँ पर क्या करना है, सनती शोबे को यानी ज्यादा से ज्यादा क्या करना है, यहाँ पर सनतों को तरक्की देना है, सनतों का फैलाव करना है। तो सनती मजदूर क्या कहते हैं, रोजगार के हुसूल में उनको जो मुश्किलात दरपेश आती है वो लोग उससे बाखूबी वाकिफ होते हैं, इसीलिए वो अपने फैमिली के साइज को महदूद करने में दिलचस्पी रखते हैं और वो ये जानते हैं कि अपने मियारे जिंदगी को बुलंद करना है। तो अपने मियारे जिंदगी को बुलंद करने के लिए अपने खानदान के साइज को महदूद करना है, इसीलिए तेज रफ्तार सनती तरक्की और सनतियाना नागुज़र है, यानी सनती शोबे को फैलाव होगा। तो इसकी फैलाव की वजह से जब लोग क्या करेंगे, सनतों में यहाँ पर यानी सनतों में काम करने लगेंगे तो वो लोग समझ जाते हैं कि उनको रोजगार के हिस्से हुसूल के लिए क्या दुश्वारियां पेश आती है। तो वो उसके बाद से अपने फैमिली के साइज को महदूद रखने में दिलचस्पी रखते हैं और अपने मियारे जिंदगी को बुलंद करने के लिए वो अपने खानदान के साइज को महदूद करना चाहते हैं। तो इसकी वजह से क्या हो सकता है, यहाँ पर शरह पैदाइश कम हो सकती है। नेक्स्ट है रोजगार की तरक्की। तो देखिए सनतियाना और शहरियाना दोनों भी क्या है, एक दूसरे पर मुनासिब, सनतियाना और शहरियाना, यानी अगर ज्यादा से ज्यादा सनतें कायम होंगी तो लोग देही इलाकों से शहरी इलाकों को नकले पंकानी करेंगे। तो इसीलिए सनतियाना और शहरियाना दोनों भी एक दूसरे पर मुनासिर होते हैं। देखिए हमको चाहिए कि यानी शहरी इलाकों में और देही इलाकों में ज्यादा से ज्यादा रोजगार के मौके फराहम करें। तो जब ज्यादा से ज्यादा रोजगार के मौके फराहम करेंगे तो उसके ये क्या हो सकता है, शरह पैदाइश में कमी कर सकता है। ठीक है, तो मगर यानी कई ऐसे वजूहात हैं जिसकी वजह से रोजगार में इजाफा नहीं हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है आमदनी की मुनसिफाना तकसीम और गरीबी हटाना। ठीक है, यहाँ पर गरीबी सबसे एक अहम वजह है जो हिंदुस्तान में शरह पैदाइश में इजाफे की। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आमदनी यानी गरीब अफराद को जब उनकी बुनियादी सहूलतों से वो जो बहरावर हो जाते हैं, यानी जब उनको बुनियादी सहूलतें दस्तयाब हो जाती है तो वो क्या करते हैं, अपने खानदान के साइज को यानी वो ज्यादा बच्चों की पैदाइश को तरजीह नहीं देते, ज्यादा बच्चों की पैदाइश को तरजीह नहीं देते हैं और क्या, और उसके साथ साथ ये चाहते हैं कि वो अपने खानदान के साइज को कम करने के लिए उनके रवैये में भी तब्दीली पैदा होती है और वो लोग अपने बच्चों की जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए और खुशहाल बनाने के लिए इक़दाम करते हैं। तो ये इस वजह से भी हिंदुस्तान में शरह पैदाइश में कमी कर सकते हैं। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है हमको समाजी इक़दाम। ठीक है, समाजी इक़दाम में तालीम सबसे पहले है। तालीम देखिए तालीम की तौसी और तरक्की से लोगों का शादी के ताल्लुक से रवैया बदलेगा और अक्सर लोग शादी ना करने का भी फैसला कर सकते हैं
या फिर शादी में ताखीर कर सकते हैं, और लोग क्या चाहते हैं, मतलब छोटे फैमिली को तरजीह दे सकते हैं, ठीक है, छोटे फैमिली को तरजीह दे सकते हैं। तो यहाँ पर तालीम भी यानी 2011 की हमको मर्दमशुमारी के एतबार से बता रहे हैं कि हिंदुस्तान में खवानदगी का जो फीसद था 74% था, जिसमें देखिए औरतों की शरह खवानदगी 65.5% थी और मर्दों की शरह खवानदगी 82.1% थी। तो तालीम की तौसी यानी तालीम, ये लड़कियों का ज्यादा तालीम याफ्ता होने की वजह से शरह पैदाइश में कमी हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट है शादी ब्याह की उम्र। देखिए हिंदुस्तान में शादी की औसत उम्र बहुत कम है। तो 1978 के कानून में तरमीम की गई और शादी की अक़ल तरीन उम्र औरतों के लिए 18 साल और मर्दों के साथ 21 साल मुकर्रर की गई है। फिर उसके बाद में 2011 में शादी की अक़ल तरीन उम्र में इजाफा किया गया है। मर्दों के लिए 22.6 और औरतों के लिए 18.3 साल मुकर्रर की गई है। तो इसकी वजह से भी क्या हो सकता है यहाँ पर, यानी शादी के उम्र यानी शादी की अक़ल तरीन उम्र में इजाफा करने की वजह से भी शरह पैदाइश जो होती है कम हो सकती है। औरतों का मर्तबा, देखिए यहाँ पर औरतों को यानी दस्तूरे हिंद में मर्दों और औरतों को मसावी सलूक की जमानत दी गई है, लेकिन औरतों का यहाँ पर यानी समाजी तौर पर इनमें जो है तो मर्दों और औरतों में इम्तियाजी फर्क पाया जाता है। ना सिर्फ समाजी बल्कि माशी तौर पर भी औरतों का मर्तबा मर्दों से बहुत कम है। तो जब तक औरतों का मर्तबा और रुतबा बुलंद नहीं होगा उस वक्त तक जो है तो इस तरह की तवक्के नहीं की जा सकती, ठीक है। तो नेक्स्ट है थर्ड वन, फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम। तो फर्स्ट इसमें देखिए फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम, अवामी मालूमात का प्रोग्राम। तो फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम तो आबादी में तेजी से इजाफे को रोकने के लिए फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम एक आले के तौर पर अहमियत रखता है और ये आलमी तौर पर तस्लीम किया जा चुका है। मिसाल के तौर पर चीन में एक बच्चे की पैदाइश के उसूल को यानी कानून को मंजूरी देकर शरह पैदाइश को 12 फी हजार तक कर दिया गया है, जबकि हिंदुस्तान में ये 22 फी हजार थी, ठीक है। तो अब इनको हम यानी इसके लिए हम इन असबाब को हम यहाँ पर देखते हैं। तो अवामी मालूमात का प्रोग्राम, हुकूमत क्या करती है इसके लिए, यानी कई हुकूमत फैमिली प्लानिंग के लिए कई प्रचार और प्रोपेगेंडा के मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल करती है ताकि वो लोग फैमिली प्लानिंग के अहमियत को और फायदों को समझ जाएंगे, तो वो क्या उसकी वजह से वो खुद ब खुद इस फैमिली प्लानिंग को अपनाएंगे, ठीक है, उसके लिए आमादा होंगे। तरकीबात और अदम तरकीबात, यानी हुकूमत क्या करती है, मुख्तलिफ स्कीमात शुरू करती है जिसकी वजह से फैमिली प्लानिंग को इख्तियार करने वालों को चंद तरकीबात दी जाती है और अगर जरूरत हो तो जो छोटे खानदान यानी फैमिली प्लानिंग को इख्तियार करते हैं उनको रोजगार के मौकों की फराहमी की जानी चाहिए और जो इसको कबूल करने से इनकार करते हैं तो उनको कुछ सहूलतों से महरूम किया जाना चाहिए। अगर दर हकीकत देखा जाए तो फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम को कुछ मुद्दत के लिए लाजमी करार दिया जाना चाहिए। नेक्स्ट है फैमिली प्लानिंग मराकिज। देखिए फैमिली प्लानिंग मराकिज दरअसल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम का एक हिस्सा है। ये फैमिली प्लानिंग सेंटर्स फैमिली प्लानिंग सेंटर्स को क्या है यानी तिब्बी सहूलतें फराहम करने के लिए ये फैमिली प्लानिंग मराकिज यानी सेंटर्स को कायम किया गया है। तो ये फैमिली प्लानिंग सेंटर्स यानी मराकिज तिब्बी सहूलतें बाहम पहुंचाते हैं जो फैमिली प्लानिंग को इख्तियार करते हैं। तो ये तमाम माशी असबाब है यानी ये तमाम असबाब आबादी में इजाफे को यानी आबादी में जो इजाफा हो रहा है उसको कंट्रोल करने के ये इक़दाम है, ठीक है। तो ये 3 किस्म के इक़दाम माशी, समाजी और फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम, ये 3 किस्म के इक़दाम इख्तियार करने से आबादी में इजाफे को रोका जा सकता है, ठीक है। तो आज की हमारी क्लास यहाँ पर खत्म होती है। तो आज हम जो डिस्कस करिए हिंदुस्तान में आबादी में इजाफे के वजूहात क्या है और आबादी को कंट्रोल करने के इक़दाम क्या है, ठीक है। शुक्रिया।